إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. آيات دیگری خشیت ملاک قرار گرفته. خوف جس کی اصل اور بازگشت تقوی کی طرف ہے. خداوند متعال کا ارشاد ہے، انما تنذر من اتبع الذکر و خشی الرحمن بالغیب و بشره بمغفرة و اجر کریم. آپ تو صرف اسے تنبیہ کر سکتے ہیں جو اس ذکر کی اتباع کرے اور بن دیکھے رحمان کا خوف رکھے، ایسے شخص کو مغفرت اور اجر کریم کی بشارت دے دیں. سورہ یاسین کی رو سے وہی شخص قرآنی تنبیہ سے اپنی روح کو متاثر کر سکتا ہے اور قرآن سے متمسک ہو کر آگے بڑھ سکتا ہے کہ جس کے دل میں خوف اور خشیت الہی موجود ہو. یا سورہ طہٰ میں ارشاد ہوتا ہے، طہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقى الا تذکرة لمن یخشى، ہم نے یہ قرآن آپ پر اس لیے نازل نہیں کیا ہے کہ آپ مشقت میں پڑ جائیں، بلکہ یہ تو خوف رکھنے والوں کے لیے صرف ایک یاد دہانی ہے. قرآن میں اور بھی متعدد آیات ہیں جو خوف و خشیت سے متعلق ہیں. خوف بھی متقین کی صفت ہے، یعنی جب ہم تقوی اختیار کرتے ہیں اور پرہیزگار بن جاتے ہیں تو ہمارے اندر بھی خوف الہی پیدا ہو جاتا ہے. اس موقع پر قرآن کریم کی اس آئے کریمہ کو پیش کرنا چاہتا ہوں کہ جس میں خداوند عالم ارشاد فرماتا ہے، بلغت آتینا موسیٰ و ہارون الفرقان و ضیاء و ذکرا للمتقین، اور بے تحقیق ہم نے موسیٰ و ہارون کو فرقان عطا کیا جو روشنی دیتی ہے اور متقین کے لیے نصیحت ہے. جو چیز جناب موسیٰ اور جناب ہارون علیہ السلام کو خدا کی طرف سے عطا ہوئی وہ متقین کے لیے ہدایت و ذکر تھا. متقین کون لوگ ہیں؟ قرآن نے اس کے معنی بتائے ہیں، الذین یخشون ربهم بالغیب، جو بن دیکھے اپنے رب سے ڈرتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ تقوی اور خشیت یا تو ایک ساتھ ہوتے ہیں یا بنیادی طور پر ایک دوسرے سے الگ نہیں ہوتے، بلکہ دونوں کا مفہوم ایک ہے. البتہ خوف خشیت ہے. خشیت ایک ایسی حالت ہے جو دوسرے شخص کی عظمت کو سمجھنے کے نتیجے میں انسان کے اندر پیدا ہوتی ہے. اس حالت کو خشیت کہا جاتا ہے. خداوند عالم کی خشیت حق تعالیٰ کی عظمت کو سمجھنے کی وجہ سے ہے. ارشاد خداوند متعال ہے، انما یخشی اللہ من عباده العلماء، بے شک خدا کے بندوں میں سے صرف علماء خدا سے ڈرتے ہیں جن کے یہاں معرفت زیادہ ہو، علم زیادہ ہو. خوف الہی ان کا حصہ ہے. البتہ خوف و خشیت کے معنی سمجھنے میں غلطی کا شکار نہ ہو جائیں کہ خوف کا مطلب خدا کی پاک ذات سے خوف زدہ ہونا، ڈرنا سمجھ بیٹھیں. ہرگز ایسا نہیں ہے. انما تنذر من اتبع الذکر و خشی الرحمن بالغیب، یہاں پر خوف ہے لیکن ساتھ میں رحمانیت کا پہلو بھی محفوظ ہے، اور وہی رحمان جو انسانوں کے لیے بڑا مہربان ہے، جو لطف و عنایت کا مظہر ہے. خشیت اس کے سلسلے میں اس کی عظمت کے باعث ہے.